अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज का मेरा टॉपिक है कुरान से हदायत। कुरान ज़िंदा किताब है, ये हदायत नामा है। खुदा किसे कहते हैं? समंदर में पहाड़ की निकली हुई चट्टान जो पानी से बाहर निकली होती है, सूरज की रोशनी से वो चमकती है, उसे खुदा कहते हैं। जब हम अल्लाह से कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, जब अल्लाह ताला कहते हैं हुदल लिल मुत्तकीन, तो अरब के देहाती ज़बान में कह रहे हैं वो हमें वो चट्टान दिखा जिसको देखकर हमें सही रास्ता मालूम हो जाए। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। अरब जो है वो समंदरी सफ़र से डरते थे। सऊदीया वाहिद मुल्क है जो पाकिस्तान से 5 गुना ज़्यादा बड़ा है और उसमें एक दरिया भी नहीं है। और ये अजीब बात है कि जजीरा नुमा है, 3 तरफ उसके समंदर है। ये पूरी दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसमें समंदर नहीं है और बारिशें इंतहाई कम हैं। पहाड़ों की बनावट ऐसी है कि मानसून की हवाएं जो हैं वो टकराकर वहाँ से वापस मुड़ जाती हैं। अल्लाह ने इसको सहरा रखा ताकि कोई कौम लालच में इसे फतह ना कर पाए। अरब समंदरी सफ़र से पानी से घबराते थे, लेकिन समंदरी सफ़र तो उन्हें करना पड़ता ही था। रात को सितारों को देखकर वो अपनी राहें मुतय्यन करते थे और दिन में समंदर से निकली हुई पहाड़ की जो चोटियाँ होती हैं वो उनकी निशानियाँ मौजूद होती थी उनके लिए, उसको हुदा कहते हैं। पहाड़ की चोटी को मुतय्यन करके दाएं बाएं जाने वाले रास्तों को वो पहचाना करते थे कि ये कहाँ जाते हैं, और इस पहाड़ की चोटी को हुदा कहते थे। अगर चोटी नहीं मिलती, खो जाती, तो समंदर में भटक भटक के मर जाना उनका मुकद्दर हो जाता था। इसलिए इस चोटी की इंतहाई अहमियत थी उनकी नज़र में, वो नज़रें गाड़ कर रखते थे इस पर। अल्लाह ने बद्दुओं पर भी कुरान उतारा है, सिर्फ यूनान के फ़लसफ़ियों के ऊपर ही नहीं उतरा, ये सब के लिए उतरा है कि कुरान को समझने के लिए किसी मंतिक़ की ज़रूरत हो। जिस तरह इन बद्दुओं के लिए वो चोटी अहम थी, अल्लाह ताला फरमाते हैं हमें भी ऐसी कोई चोटी दिखा जो हदायत की चोटी हो और इससे हम सीधे रास्ते की तरफ मुड़ जाएं। अल्लाह ताला फरमाते हैं मुझसे हदायत मांगो, मैं तुम्हें वो चोटी दिखाऊं जिसे पकड़कर तुम सीधे रास्ते पर हदायत पा सको। इंसानियत एक समंदर है और इसमें आप और मैं एक कश्ती के मानिंद हैं। मेरा और आपका वजूद एक कश्ती की मानिंद है। इस इंसानियत के समंदर में हमने वो सीधा रास्ता तलाश करना है जिससे हमारी दुनिया भी बने और हमारी आखिरत भी संवर जाए। इस रास्ते को ढूंढने के लिए इस चोटी को तलाश करना हमारे लिए ज़रूरी है, जिससे मुझे आगे सही रास्ता मिलेगा। अगर ज़िंदगी का रास्ता गुम हो जाए, जिस रास्ते पर चलकर ज़िंदगी का कामयाबी से हमकनार होना होती है, वो अगर गुम हो जाए तो हलाकत, तबाही और बर्बादी है। अगर हम रास्ते में कहीं जा रहे हों और गाड़ी का एक गलत मोड़ मुड़ जाएं, यानी किसी और टर्न पर टर्न मुड़ जाएं, तो हम सटपटा जाते हैं कि गलत एग्ज़िट ले लिया, अब दोबारा घूम कर चक्कर काट कर आना पड़ेगा। एक मोड़ हम गलत मुड़ जाएं तो हमारा दिमाग हिल जाता है। तो अगर पूरी ज़िंदगी के सफ़र का मोड़ गलत मोड़ लें तो क्या हाल होगा। हमने अल्लाह से सीधा रास्ता मांगा, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, तो अल्लाह ने जवाब दिया हुदल लिल मुत्तकीन, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन। ये एक तुम्हारे लिए पहाड़ की चोटी आ रही है। जैसे पहाड़ों की चोटियाँ बहरी जहाज़ों के लिए रास्ते का निशान बनती हैं, ये मेरा कुरान है जो तुम्हारी ज़िंदगी के सही रास्ते का रहबर बनेगा और निशानदेही करने वाला बनेगा। इसको तुम मजबूती से पकड़ लो।
اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جب تم پر اندھیری رات کی طرح فتنے ٹوٹ پڑیں تو تم کیا کرو؟ علیکم بالقرآن، قرآن کو مضبوطی سے تھام لو، اسے سینے سے لگا لو، اس میں غور و فکر کرو کہ میری کامیابی کہاں ہے، کس طرح ہے۔ جس کے لیے یہ سفارش کرے گا وہ کامیاب ہوگا، جس کے لیے یہ جھگڑا کرے گا وہ ہلاک و برباد ہو جائے گا۔ تو قرآن الہدا یہ پہاڑ کی چوٹی ہے جس سے ہمیں صراط مستقیم ملے گا۔ تو ہم نے کہا تھا صراط الذین انعمت علیہم، جس پر تیرا انعام ہوا ان لوگوں کا ہمیں راستہ بتا۔ تو وہ راستہ کوئی سائنسدان تو نہیں بتا سکتا تھا، اس لیے اللہ نے اپنے محبوب سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منتخب فرمایا اور ان پر اس قرآن کو نازل فرمایا۔ پہلے آسمانی کتابیں اترتی تھیں تو آسمان کے دروازے بند نہیں کیے جاتے تھے، وہ کھلے رہتے تھے، شیطان اوپر آسمان پر جاتے تھے اور فرشتوں کی باتیں سن کر جھوٹی سچی کاہنوں سے لگاتے تھے۔ جب قرآن اترنا شروع ہوا تو آسمان کے دروازے بند کر دیے گئے۔ پھر شیطانوں نے آ کر بڑے شیطان سے کہا کہ پہلے تو آسمانوں کے دروازے کھلے رہتے تھے، ہم کچھ نہ کچھ سن لیتے تھے، اب تو وہ بند ہو گئی ہیں، اور جو بھی وہاں جاتا ہے اس پر آگ کا انگارہ پڑتا ہے، وہ خاک ستل ہو جاتا ہے، راکھ ہو جاتا ہے۔ یہ کیا ہوا ہے؟ تو شیطان نے کہا کہ چکر لگاؤ، چیک کرو، کوئی دنیا میں تبدیلی آئی ہے۔ تو عراق کا ایک شہر ہے، وہاں کی جماعت مکہ مکرمہ سے گزر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ۔ جب جنات نے قرآن سنا تو کہا کہ یہ ہے وہ بڑا واقعہ جس کی وجہ سے آسمانوں کے دروازے بند ہو گئے ہیں۔ پہلے کی کتابوں کو اللہ نے فرشتوں کے ذریعے لکھوایا، توریت، زبور، انجیل، یہ کتابیں لکھوا کر اتاری گئیں۔ یہ اللہ کی زبان سے نکلا ہوا کلام نہیں ہے، یہ لکھا ہوا کلام ہے، اس لیے یہ تبدیل ہو گیا۔ اس میں خود ان کے مذہب والوں نے تبدیلیاں کر دیں، جبکہ قرآن اللہ کا کلام بھی ہے اور اللہ کی کتاب بھی ہے۔ باقی کتابیں اللہ کی کتابیں ہیں لیکن وہ اللہ کا کلام نہیں ہیں۔ اللہ کی زبان سے وہ کتابیں ادا نہیں ہوئیں، کیونکہ اللہ کی زبان سے ادا ہوتی تو وہ کبھی بھی مٹ نہیں سکتی تھیں، نہ انہیں کوئی تبدیل کر سکتا تھا، جیسے قرآن کو آج تک کوئی تبدیل نہیں کر سکا، اس جیسا کوئی کلام نہیں لا سکا۔ قرآن کا دعویٰ آج تک موجود ہے، ساری دنیا کے انسان اور جنات اکٹھے ہو کر اس جیسا کلام پیش کر دیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں کر سکتے، چاہے کتنا ہی زور لگا لیں یہ نہیں کر سکتے۔ قرآن لکھا ہوا نہیں آیا، قرآن اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کے ذریعے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب پر وارد کیا، ان کے دل پر اتارا، وہاں سے آپ کی زبان سے پھر ادا ہوا۔ کس کا کلام ہے؟ رب العالمین کا۔ کون لایا ہے؟ نزل بہ الروح الامین، جبریل فرشتہ لایا ہے۔ کس پر لایا ہے؟ علی قلبک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اتارا ہے، زبان پر نہیں اترا، دل پر اترا ہے، دل سے پھر زبان پر آیا ہے۔ کس لیے آیا ہے؟ لوگوں کو آخرت کے بارے میں خبردار کرنے کے لیے آیا ہے اور برے کام کے انجام بتانے کے لیے آیا ہے۔ کس زبان میں ہے؟ خوبصورت واضح عربی زبان میں ہے۔ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے۔ باقی کتابیں اللہ کی کتابیں ہیں، اللہ کا کلام نہیں ہیں۔ قرآن ایک زندہ کتاب ہے، وہ ہمیشہ قائم رہنے کے لیے آیا ہے، اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ تو اس قرآن پر غور و فکر کرو۔ خاص طور پر مکی صورتیں غور سے پڑھنے کے لیے ہیں، کیونکہ وہ انسان کو جھنجھوڑتی ہیں، ان کا ردم اس طرح ہے، ان میں اتنا طاقتور کلام ہے، صرف عربی ہی پڑھنے سے دل ہل جاتا ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے قرآن کو اپنی زندگی میں شامل کریں، اس پر عمل کریں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں،
انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزاری؟ اگر ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہ اپنائی تو ہماری زندگی جانوروں کی طرح ہے۔ انسان وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب اور ثقافت کے پیچھے چلنے والا ہو۔ تو ہمیں اپنی زندگی پیغمبری زندگی بنانی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کرنے والا بنائے اور ثابت قدم رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔